दो आपकी तनख्वाह के 10 पॉइंट नहीं बनते। इसके अलावा आपकी एज के, आपकी कोरियन लैंग्वेज के पॉइंट्स और आपके जो पाकिस्तानी एजुकेशन है उसके पॉइंट, और इसके अलावा आपने जो खीनोंगसा का कोई कोर्स किया हुआ है यानी कि चिकित्सा का लाइसेंस लिया हुआ है अगर आप छेजम में हैं, और अगर आप पूरी सनम में हैं तो खीरियम खुमजुंग लिया हुआ है। इन दोनों में से अगर आपके पास। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं साउथ कोरिया से अब्बास हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कोरिया पाक इन्फो। मेरे स्वीट व्यूअर्स, आज की मेरी वीडियो साउथ कोरिया का जो पहला स्पेशल कोटा होता है 2023 का, उसका ऐलान किया गया है। मेरी आज की वीडियो उस टॉपिक पर है कि इसमें कौन कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं, या जो उसमें अप्लाई करते हैं उनका मेरिट के हवाले से पूरी जो डिटेल होती है वो उसमें क्या है। पहले दोस्तों, आप लोगों को इस चीज़ का बाखूबी इल्म होगा कि जब से कोरिया ने E74 वीज़ा देना शुरू किया है, तो अगर हम इसका थोड़ा पीछे रिकॉर्ड देखा जाए तो 2017 में 600 लोगों को मिला था, 2017 और 18 में, और 2019 और 20 में 1000, और 2021 में 1250 लोगों को, और उसके बाद 2022 में तकरीबन 2000 लोगों को ये वीज़ा मिल चुका है। जिस तरह हालात बदलते जाते हैं इसी तरह इनकी जो तादाद है वो भी बढ़ाते जाते हैं, क्योंकि ये वीज़ा वही लोग ले सकते हैं जो कोरिया में 5 साल लीगल रहे हों, यानी कि दोबारा वो कोरिया अपने E9 वीज़े के ऊपर दोबारा लोग आए हों। और इसमें वही लोग अप्लाई करते हैं जो E9 वर्क वीज़े पर होते हैं, जबकि जो दूसरा कैटेगरी वाले हैं जैसे E71 हो गया या E72 हो गया या E74 हो गया, वो इस कैटेगरी में शामिल नहीं होते। और इस मरतबा जो 2023 है इसका जो कोटा है उसका आपने देखा भी होगा कि 28-29 तारीख को यहाँ की मिनिस्ट्री ऑफ जस्टिस ने भी अपनी प्रेस रिलीज़ किया है कि 2023 में इसकी तादाद बढ़ाएंगे, जो कि तकरीबन 5241 लोगों पर मुश्तमिल होगी। और उन 5241 लोगों में से यानी कि 50% लोग अगर स्पेशल कोटा में चला जाएंगे और 50% लोग ऐसे होंगे कि जो ओपन कोटे में अप्लाई करेंगे, क्योंकि हर बंदा हर कोटे में शामिल तो नहीं हो सकता। क्योंकि इस तरह की जो सूरत हाल है अगर इसको देखा जाए तो 2023-22 में कोरिया की जो बर्थ रेट है वो कम हुई है, और जो टेक्निकल वर्कर हैं उसको मालिक अपने मुल्क वापस जाने नहीं देते, किसी भी तरीके से वो इसे यहाँ पर रोकना चाहते हैं। तो इस वजह से ये आहिस्ता आहिस्ता दिन ब दिन तादाद जो है वो बढ़ती जाती है। तो इस 2023 में जो E74 वीज़ा के लिए जो अप्लाई करेंगे उसमें जो स्पेशल कोटा है उसका जो ऐलान किया गया है उसके मुताबिक जो आप है 1 जनवरी 2023 से आप अप्लाई करना शुरू कर देंगे, जबकि जो इसकी डेट होती है वो तकरीबन मार्च के 15 तक जारी रहती है। यानी कि जो स्पेशल कोटा शुरू होता है, जो ओपन कोटा शुरू होता है, तो उससे पहले इसका टाइम होता है, लेकिन इसमें हमेशा वही लोग ले पाते हैं जो सबसे पहले जाकर अप्लाई करते हैं। और उसके बाद इस कोटे को जो हंगुमल में कहा जाता है वो खोदो छुम कहते हैं। और इसके लिए जो इस मरतबा ये बहुत बुरी खबर है, जबकि मेरा जो एक अपना एनालिसिस था, ये जो मेरा हाइपोथेसिस था कि ये जो मेरिट है ये इस मरतबा जो ओपन कोटे का 68 का लगा था, तो अब ये कम होकर क्योंकि तादाद भी बढ़ रही है तो ये इसका मेरिट भी कम आएगा। लेकिन बदकिस्मती से इन्होंने मेरिट मज़ीद ऊपर किया है जो कि 71 पर गया है, जबकि ये अनबिलीवेबल बात है। ये नहीं सोच सकते थे कि इतना मेरिट ऊपर भी जा सकता है। मुश्किल है लेकिन नामुमकिन नहीं है। बहुत सारे ऐसे दोस्त हैं कि जिनको ये लगता था कि हमारी अगले महीने में या 2 महीने में तनख्वाह का मसला हल हो जाएगा, या हमारे इस तरह पॉइंट पूरे हो जाएंगे, या हम अपने चिकित्सा का लाइसेंस लेंगे, तो उन लोगों के लिए ये सुनहरी मौका है। और ख़ास तौर पर वो लोगों जिन लोगों को 1 साल की एक्सटेंशन मिली थी तो वो भी इसमें शामिल हैं, वो भी अगर इसमें अप्लाई करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं। अब इसमें जो लोग अप्लाई करेंगे उनके लिए भी थोड़ा सा मुख्तलिफ है, कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं और कौन से अप्लाई नहीं कर सकते। अगर आपके पॉइंट पूरे 72-71 पॉइंट भी हैं, अगर आप इस कैटेगरी में आते हैं तो फिर आप अप्लाई कर सकते हैं, और अगर आपके 75 पॉइंट भी बनते हैं और आप इस कैटेगरी में नहीं आते तो आप अप्लाई करने के अहल नहीं भी हो सकते हैं।
تو اس میں جو ہے نا وہ سب سے پہلے وہ ہے کہ جس بندے کی تنخواہ بیسک یعنی کہ جو کوریا کی تنخواہ بیسک ہے اسی لحاظ سے 1 سال کی تنخواہ 2,60,00,000 وان بنتی ہے، اور اسی طرح سابقہ 2 سالوں کی یعنی کہ ایک 2020 کی اور 2021 کی 2 سالوں کی جو آپ کی تنخواہ ہے 2,60,00,000 وان سے اوپر جاتی ہے، 2,60,00,000 وان ہے، تو اس طرح آپ کے یہ پوائنٹ بنیں گے 10۔ اگر آپ کے 10 پوائنٹ بنتے ہیں اور آپ کے باقی ٹوٹل پوائنٹ 209 پوائنٹ میں سے آپ کے 10 پوائنٹ سیلری کے ملا کر ٹوٹل آپ کے اگر 71 پوائنٹ بنتے ہیں تو آپ اپلائی کریں گے، تو آپ اس اپلائی کرتے ہیں تو آپ کو یہ ویزا ملنے کے چانسز ہیں۔ لیکن اگر آپ کی 2020 کی سیلری 2,60,00,000 وان سے کم ہے اور 2021 کی 2-3 کروڑ سے بھی زیادہ ہے تو آپ پھر بھی اس میں نہیں آ سکتے، کیونکہ بیسک جو 2,60,00,000 وان ہے وہ آپ کی پوری ہونا لازمی ہے۔ اگر وہ آپ کی کم ہے تو پھر آپ اس کے لیے اپلائی نہیں کر سکتے۔ تو اس کا جو سودک سے ہوتا ہے، جو آپ کا جو بیلنس ہوتا ہے وہ 2020 اور 2021 کے لگے گا، چاہے یہ 2023 کا کوٹا ہے لیکن اس میں 2022 کی جو آپ کی سودک سے ہے اس اسپیشل کوٹا میں خودک چم میں وہ آپ کی کام نہیں آئے گی، وہ آپ کی اوپن کوٹا میں یا جو اگلے مزید کوٹے ہوں گے اس میں وہ آپ کو فائدہ دے سکتی ہے۔ اور اس میں جو لوگوں کو ملنا ہے، جو کہ پچھلی دفعہ تقریباً 150 لوگوں کو یہ ملا تھا جو اس کا خودک چم جو اس کا کوٹا تھا، تو اس کی تعداد انہوں نے ابھی تک اناؤنس نہیں کی، وہ بھی کچھ دنوں میں آ جائے گی۔ تو وہ تقریباً آپ یہی سمجھیں کہ 200 سے 300 لوگوں کو کم از کم امید ہے کہ یہ ملے گا، لیکن یہ انہوں نے ابھی اناؤنسمنٹ کی ہے کیونکہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو پہلے ہی جا کے اپلائی کر دیتے ہیں، ان کے پوائنٹ بنتے ہیں۔ تو جس طرح یہ 5,000 کا کوٹا انہوں نے 5,000 کا اعلان جو کیا ہوا ہے، اگر ہو سکتا ہے یہ 5,000 کوٹا بھی بڑھائیں تو اس میں یہ بھی ممکن ہو سکتا ہے کہ آپ سے یہ درخواستیں لے کر تو پھر آپ کو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ میرٹ کم بھی ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ جس کے اگر نمبر 71 سے اوپر بنتے ہیں تو وہ اپنی درخواستیں اپنی دینا شروع کر دیں تو ہم اس کو ایڈوانٹیج دیں گے، اس کو ویزا کنفرم دیں گے۔ باقی جو مزید اس کے علاوہ وہ لوگ اس کے لیے وہ جس طرح جو لوگ اپلائی کریں گے، جو پہلے جا کے اپلائی کرے گا یہ اسی کو پہلے ایڈوانٹیج دیا جائے گا۔ اگر آپ یہ انتظار کرتے رہے کہ شاید یہ میرٹ کم ہو اور میں دوسرے مہینے میں یا مجھے کمپنی بزی ہے یا کمپنی سپورٹ نہیں کر رہی، تو اگر جب آپ اپلائی کرنے جاتے ہیں تو بہت سارے اور لوگ بھی لینے والے ہوتے ہیں، تو اس سے پھر آپ جب یہ کوٹا ختم ہو گیا تو پھر آپ کو اس میں نہیں مل سکتا۔ اور اس کے بعد اگر آپ کی تنخواہ، یہاں یہ بات قابل غور ہے اور سمجھنے والی ہے کہ اگر آپ کی تنخواہ کرونا کی وجہ سے 2020 یا 2021 میں پوری نہیں ہو سکی، 2,60,00,000 وان نہیں ہو سکی، یعنی کہ اگر آپ کی تنخواہ کے 10 پوائنٹ نہیں بنتے، اس کے علاوہ آپ کی ایج کے، آپ کی کورین لینگویج کے پوائنٹس اور آپ کے جو پاکستانی ایجوکیشن ہے اس کے پوائنٹ، اور اس کے علاوہ آپ نے جو کھینونگسا کا کوئی کورس کیا ہوا ہے یعنی کہ چیکچا کا لائسنس لیا ہوا ہے، اگر آپ چھجم میں ہیں اور اگر آپ پوری سنم میں ہیں تو کھیریم کھمجنگ لیا ہوا ہے، ان دونوں میں سے اگر آپ کے پاس کوئی ہے، ان 4 کے جو پوائنٹ بنتے ہیں تقریباً 60 سے اوپر بنتے ہیں، 80 تک پوائنٹ بنتے ہیں، ان 80 میں سے اگر آپ کے 35 پوائنٹ بنتے ہیں اور باقی ٹوٹل ملا کر آپ کے 72 پوائنٹ بنتے ہیں تو پھر آپ جا کر اپلائی کر سکتے ہیں۔ ورنہ اگر آپ کی تنخواہ کے یعنی کہ یہ اس صورت میں ہے کہ اگر آپ کی تنخواہ کے پوائنٹ نہ بنتے ہوں، پھر اس صورت میں آپ جا کر اپلائی کریں گے تو آپ کو بھی اس میں 72 پوائنٹ کے اوپر آپ کو بھی اس میں جو ہے نا ویزا مل سکتا ہے۔ تو یہ جو ابھی نیا شیڈول میں نے کہا بھی تھا، کافی لوگ مجھ سے پوچھ بھی رہے تھے کہ یہ کب تک اعلان ہوگا، یہ اس کا اعلان ہو گیا باقاعدہ طور پر، اور جو دوست اس کے خواہش مند ہیں، جن کے پوائنٹ پورے ہیں تو وہ لازمی طور پر کوشش کریں، انتظار نہ کریں، اور اپنا اس کے لیے جب آپ درخواست دیں گے تو آپ کو یہ بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ آپ ہمت نہیں ہارنی، یہ نہیں سمجھنا کہ بس یہ ہمارے پاس آخری موقع ہے یا اس کے بعد ہم آگے نہیں کریں گے۔ دن بدن کوریا میں پالیسیز وغیرہ تبدیل ہوتی رہتی ہیں، کوٹا بڑھ بھی جاتا ہے، ویزے کے لحاظ سے بھی بہت ساری تبدیلیاں ہوتی ہیں، تو اسی طرح کی باتیں کچھ بھی ہو سکتی ہیں، تو آپ کو ہمت نہیں ہارنی چاہیے اور اپنی طرف سے کوشش بھی کرنی چاہیے۔ اس کی جو تعداد کا اعلان ہے وہ کچھ دنوں میں آپ کو مزید بھی پتہ چل جائے گا، اور اس بارے میں مزید کوئی انفارمیشن لینی ہے تو آپ 1345 پر کال کر کے ان سے بھی اس بارے میں معلومات لے سکتے ہیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔